میرے لب پہ ہو نعت مصطفیٰ، میرے کفن پہ ہو یہ لکھا ہوا صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ۔ میرے محترم سامعین، دوستو، بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے معلم نے بہت بڑے القابات سے نوازا، اللہ پاک ان کی محبت کو میرے ساتھ اور زیادہ پختہ کرے اور مجھے بھی ان کی محبت میں پختگی عطا فرمائے کہ میں ان الفاظ جو انہوں نے کہے ہیں ان پر پورا اترنے کی کوشش کروں۔ تو انہوں نے پہلے بتایا آپ کو کہ آج کی یہ روحانی محفل مسجد حاجہ الکرم مدینہ گروپی زیال عمر فاؤنڈیشن انٹرنیشنل یونان کی اس شام میں ہمارے نہایت ہی معزز ساتھی دوست بھائی جناب ماسٹر شہباز صاحب کو اللہ پاک نے اپنے حبیب کے نعلین پاک کا صدقہ نورینہ اولاد نور نظر سے نوازا۔ انہوں نے شکرانے کے طور پر ربیع الثانی کی ان بابرکت گھڑیوں میں اللہ پاک کی بارگاہ میں ہدیہ شکر بجا لانے کے طور پر اس محفل پاک کا انعقاد کیا۔ تو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک اس محفل پاک کا صدقہ ہمارے اس محسن کے اس ننھے بچے کو عمر خضر عطا فرمائے، دینی اور دنیاوی علوم سے اس کو مالا مال فرمائے اور اپنے والدین کے لیے عزت اور نجات کا باعث بنائے۔ تلاوت کرام پاک سے اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کروں گا، اس سے پہلے ایک رباعی آپ کی بارگاہ میں پیش کروں گا کہ شروع کرنا اللہ دے نام تو، شروع کرنا اللہ دے نام تو جس نام وچ برکتاں بھاریاں نے، شروع کرنا اللہ دے نام تو جس نام وچ برکتاں بھاریاں نے، اُدے نام باجوں دلا سچ آکھاں گلاں رہن ادھوریاں ساریاں نے، تے اسے نام نے نار گزار کیتی، اسے نام نے ڈھبیاں تاریاں نے، تے اسے نام نو آپ دے اسم اعظم، اسے نام دیاں سب خماریاں نے، اسے نام دیاں سب خماریاں نے۔ اپنی محفل کا باقاعدہ آغاز اللہ پاک کی نازل کردہ اس پیاری کتاب قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت سے کروں گا، جس کے لیے مسجد حاجہ کے ساتھی اپنے محترم جناب حافظ عرفان خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اللہ پاک کی نازل کردہ اس پیاری کتاب قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرما کر ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، عظمت قرآن۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله، والضحى وما خلا ولا
تو مفسرین کرام نے اس آیہ کریمہ کی تفسیر میں لکھا کہ جن پر اللہ پاک نے انعام کیا ان میں صحابہ بھی ہیں، ان میں شہداء بھی ہیں، ان میں صلحاء بھی ہیں اور اللہ کے ولی بھی ہیں۔ تو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے اس موسم کو جس نے آج اس محفل کا انعقاد کیا، کیونکہ یہ بھی اس سیدھے رستے پہ چلنے والوں کی سنت ہے کہ جب ان کو کوئی خوشی ملتی، کوئی انعام ملتا، کوئی اکرام ملتا تو میرے آقا کی بارگاہ میں، اس رب کائنات کی بارگاہ میں ہدیہ تا تحفہ تا نذرانہ کے طور پر اپنی خوشی کا اظہار میرے آقا کی محفل میلاد منا کر کرتے۔ تو اب باقاعدہ نعت خوانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ علامہ صاحب چشتی کا لکھا ہوا ایک شعر آپ کی بارگاہ میں پیش کر کے اپنے شناخواں کو دعوت دوں گا کہ جو شاہ مدینہ کی نگاہوں میں رہے، جو شاہ مدینہ کی نگاہوں میں رہے، صدیق بنے، داتا بنے، غوث بنے، اور صائم کو ملا نعت میں جامی کا کرینہ، صائم کو ملا نعت میں جامی کا کرینہ، الفاظ جبھی اشکوں میں آہوں میں ڈھلے۔ آقا کی بارگاہ میں گناہ عقیدت کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے میرے عوام کے پہلے شناخواں جناب محترم عبد الخالق چشتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور آقا کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شناخوان مصطفیٰ۔